Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Welcome to the show Educational Affairs. This is your host Sahir Shafiq. As you all know that information technologies is playing a very important role in our society. But unfortunately, we are still unaware of the information technologies and its services. To discuss this issue, we have the IT Minister, Mr. Raza Harun. With him, we have Mr. Adil Ahmed. He is a representative of Cisco. On the other hand, we have Mr. Barrister Rashid Munir. He is a chairman of Cisco Regional Academy in Pakistan. With him, we have Mr. Tariq Haider. Mr. Tariq Haider is a deputy director of Hamdard University. Before starting our discussion, let us take a look over a survey which we made to highlight the issue. Welcome back. Let's start our discussion. I would like to ask first question with Mr. Raza Harun, the IT Minister. जी साहब, ये बताइएगा कि नेटवर्क को अगर हम बेस बनाए तो नेटवर्क तो सारी दुनिया को आपस में जोड़ रहा है. हमारी गवर्नमेंट क्या कर रही है नेटवर्क को इन्हांस करने के लिए? हमारे पास टेली कम्युनिकेशन कंपनीज आ गई हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अभी भी अगर हम बैंकिंग सेक्टर में जाएं तो हमारा नेटवर्क इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है. टेली कम्युनिकेशन में भी हमारा नेटवर्क इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है जितना कि दूसरे ममालिक में है. गवर्नमेंट कौन सी इनिशिएटिव्स ले रही है? नेटवर्किंग की एज सच फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करना ये तो टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी का काम है कि वो आपको तमाम चीज़ें प्रोवाइड करे, लेकिन जो आप इंफ्रास्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं मेरे ख्याल में दैट इज़ कॉर्पोरेट स्पेसिफिक. जिस कॉर्पोरेट डिवीजन की आप बात कर रहे हैं उसको प्रोवाइड करनी है अपनी है. इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है. गवर्नमेंट की जहाँ तक बात है, गवर्नमेंट के कुछ प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जिसके अंदर हम ये कर रहे हैं कि हम पूरे गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट्स को हम कर चुके हैं, बल्कि नेटवर्किंग फैसिलिटीज़ के अंदर हम उनको नेटवर्क कर चुके हैं. द नेक्स्ट फेज इज कि हम उनमें सॉफ्टवेयर्स को हम इम्प्लीमेंट करने जा रहे हैं. तब आपकी ताल्लुक़ हमदर्द यूनिवर्सिटी से है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से. आप मुझे बताइए कि एजुकेशन लेवल पे हमारा स्टूडेंट कौन सी प्रॉब्लम फेस कर रहा है जिसका ताल्लुक़ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से? आप स्टूडेंट की बात करें, एक तालिब इल्म की किस सतह पर उसकी तालीम है, इससे मैं रिलेट करना चाहूँगा. पहली बात ये कि तालिब इल्म एक सर्टिफिकेट भी ले सकता है, 2 महीने का, 3 महीने का, 4 महीनों का एक सर्टिफिकेट ले लिया. उसने मैट्रिक किया, इसने मोबाइल फ़ोन की मरम्मत का एक कोर्स कर लिया, इंटर किया, मोबाइल फ़ोन की मरम्मत का. तो क्या वो IT स्टूडेंट कहलाएगा? यस, उसका जो हार्डवेयर कंपोनेंट है. तो सर अगर मैं माजरत आपकी बात काट रहा हूँ, माजरत इस तरह तो फिर जो हमारे यहाँ दुकानों में जो बैठे हुए हैं जो टीवी रिपेयर कर रहे हैं, क्योंकि टीवी भी हमारे यहाँ डिजिटल है. जी हाँ, तो इसका मतलब तो वो हो कि वो भी एक IT प्रोफेशनल हुआ. IT के प्रोफेशनल का जो पहला जीना है शायद वहाँ कहीं पर वो होगा, इसलिए कि ये मीडिया और कम्युनिकेशन और IT ये सब आपस में बाहम घुल मिल गए हैं. इस वक्त आपके पास बाउंड्रीज खड़ी करना मुश्किल काम है. तो वो शख्स जो दुकान में बैठ करके एक मोबाइल फ़ोन की मरम्मत कर रहा है वो भी IT का प्रोफेशनल है, लेकिन एक बहुत ही इब्तदाई सतह पर है. उस लेवल की जो हमारे पास एक्सपर्टीज़ है वो अवेलेबल है, और हमारे आम तालिब इल्म को जो मैट्रिक करके है या मैट्रिक नहीं किया लेकिन मरम्मत का काम सीख रहा है, उर्दू या अंग्रेज़ी थोड़ी बहुत पढ़ लेता, किताबें उसके पास अवेलेबल हो जाती हैं, लोग उसको सिखा देते हैं. इदारे खुले में शहर भर में बहुत ज़्यादा, इस बड़ी तादाद में. दूसरी सतह आती है जो थोड़े से आप आगे निकलते हैं, आप कहते हैं कि नहीं भाई मुझे 1 साल का डिप्लोमा या 2 साल का कोई डिप्लोमा कर लेना है. उस सतह की भी जैसे डेटाबेस मुझे कुछ चलाना है, उसकी मुझे ट्रेनिंग लेनी है, या आपके पास स्प्रेडशीट का कोई प्रोग्राम आपने रख लिया वो सीखना है किसी बच्चे को. उस दर्जे पर भी आपको असातिज़ा मिल जाएंगे, इदारे मिल जाएंगे, तरबियतगाहें मिल जाएंगी, सामान मिल जाता है. जब आप आते हैं डिग्री लेवल पर, जो हमारे अंडरग्रेड प्रोग्राम्स होते हैं, इंटरमीडिएट के बाद बच्चा आता है, गोज़ फॉर इवन फॉर एग्जाम्पल PS और BE डिग्री इन कंप्यूटर सिस्टम्स और कंप्यूटर इंजीनियरिंग. तो उस सतह पर शहरी इलाकों में कम अज़ कम पाकिस्तान के इस सूबे सिंध की और कराची के अंदर इदारे मौजूद हैं जो कि एक माकूल दर्जे की तालीम देने की सलाहियत रखते हैं, एक मुनासिब दर्जे पर. कोई बहुत अच्छी आला मेयार की तालीम नहीं होती, लेकिन मुनासिब दर्जे पर तालीम हो जाती है. आप उससे आगे जाते हैं, पोस्ट ग्रेजुएट की बात करते हैं, मास्टर्स की और PhD की, रिसर्च का एलिमेंट उसमें आ जाता है, इंडस्ट्रियल लेज़ा की बात आ जाती है, इंडस्ट्रियल एप्लीकेशंस की बात आ जाती है, आप क्रिएशन ईजादात की बात करते हैं. वो तो फिर एक रिसर्च का मामला आ जाता है. ईजाद जहाँ आप कहते हैं तो वो तो एक मेरे ख्याल है एक अलहदा बहस है पूरी की पूरी. नहीं, मैं उसको, अगर आप IT के प्रोफेशनल हैं तो ज़रूरी नहीं है कि आपके पास बड़ी बड़ी डिग्रियाँ हों. देयर आर सो मेनी ड्रॉप आउट्स इन द IT इंडस्ट्री. जो लीडिंग नाम है बड़े बड़े, बिल गेट्स का नाम हर बच्चा वाकिफ है, इज ए ड्रॉप आउट, छोड़ दिए उसने, नहीं पढ़ा उसने आगे जाकर के. सो द पॉइंट इज़ कि हमारे यहाँ भी ये जहन मौजूद हैं, अजान मौजूद हैं, वो रास्ते में इतने निकाल लेंगे, आप उनको मौका तो देना आगे चलने का. हमने ये मौका एक कौम की हैसियत से उन बच्चों को नहीं दिया है. یہ ہماری ایک گناہ ہے اور اجتماعی گناہ ہے ہمارا, اور یہ بہت بڑی زیادتی اس قوم کے ساتھ کہ ہم نے ان بچوں کے ذہنوں میں جو نئے خیالات آ رہے ہیں, نئی اختراعات آ رہی ہیں,
کیا وجہ ہے کہ وہ چیزیں عالمی سطح پر نہیں وہ لے کے جا سکتے ہیں؟ ان کی مارکیٹ اویئرنیس اور مارکیٹ ایکسیس نہیں ان لوگوں کے پاس. اس کی ایک بڑی وجہ انگریزی میں ہماری کمزوری ہے, اور دوسری وجہ یہ ہے کہ ہم اس حوالے سے سوچتے نہیں ہیں کہ بھائی ایک بچہ ہمارے یہاں ہے, ٹھیک ہے میٹرک پاس کیا, اس کے ذہن میں ایک اچھوتا خیال آیا ہے کہ وہ اس طرح سے کام کرنا چاہتا ہے, ایک سافٹ ویئر بنایا, اس نے ایک اسکرین سیور بنا لیا. آج کل تو خیر اسکرین سیور کی کوئی حیثیت نہیں ہے, لیکن ایک زمانہ تھا کہ لوگ اس کو خریدا کرتے تھے کچھ پیسوں میں, چند پیسوں میں. کیا وجہ ہے کہ وہ اس کو آگے جا کر کے بیچ نہیں پاتا انٹرنیشنل مارکیٹ میں؟ ہاں, اگر وہی بچہ انگلینڈ میں چلا جائے یا کسی اور مغرب کے کسی ملک میں بیٹھا ہو تو وہ یقیناً یہ کام کرتا ہے اور بڑا نام کماتا ہے, آگے نکل جاتا ہے, کہیں سے کہیں پہنچ جاتا ہے. بالکل, چونکہ آپ ایک بہت بڑی آرگنائزیشن سسکو کو ریپرزینٹ بھی کر رہے ہیں پاکستان میں, اس کے چیئرمین ہیں پاکستان میں سسکو ریجنل اکیڈمیز کے. کیوں ہمارا اسٹوڈنٹ جو ہے, جیسا کہ ابھی طارق صاحب نے کہا, کیوں ہمارا اسٹوڈنٹ ایک اسٹیپ لے کے آگے نہیں جا پاتا ہے؟ اصل میں ایجوکیشن اینڈ آئی ٹی ایجوکیشن دو مختلف چیزیں ہیں. ایجوکیشن اینڈ آئی ٹی ایجوکیشن, لیکن ایجوکیشن کے لفظ سے تو معنی ہیں جو اب پرانا ہے. آپ اب مفصل میں چلے جائیں گے تو ماسٹر جو بیری کے پیڑ کے نیچے چھڑی لیے کھڑا ہوا ہے, پڑھا رہا ہے. یا آپ شہر میں آ گئے تو آپ کے وہ ادھر کے جی کا اسٹینڈرڈ, میٹریکولیشن, اور پھر آپ کی جو ڈگریز ہیں یونیورسٹیز میں. آئی ٹی از سم تھنگ ویری اسپیشل. اس کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے. ہاں, جیسے طارق صاحب نے کہا کہ بیسز ہیں, سرٹیفکیٹس ہیں, ڈپلوماز ہیں, پوسٹ گریجویٹ ڈپلوماز ہیں, انڈر گریجویٹس ہیں, پوسٹ گریجویٹس ہیں, ڈاکٹریٹس ہیں. ضروری نہیں, جیسے انہوں نے کہا کہ ہر جس آدمی کا اپنا دماغ تخلیق کی طرف مائل ہے کہ اس کے پاس بڑی ڈگری بھی ہونی چاہیے. ہم یہ جو اپرچونٹیز ہیں یہ فراہم کرنے میں پیچھے رہ گئے. اپنی پودوں کو جو اب آ چکی ہیں. مجھے یاد ہے انفارمیشن ٹیکنالوجی یا کمپیوٹرز آئے تھے جب میں لندن میں پڑھ رہا تھا 50s میں, لیٹ 50s میں. آئی بی ایم تھا اس وقت, سب سے پہلا نام وہی آیا تھا. جی, اس کے بعد پھر امریکہ میں اور چیزیں شروع ہوئی اور کمپنیز آئیں. مگر آج آئی بی ایم دیکھیے کہاں سے کہاں پہنچا ہوا. اسی کو وہ لے کے بچوں کو تربیت دیتے کہاں لے گئے کہ اب وہاں پہ آپ دیکھیں ہر بچہ, چاہے وہ انڈر گریڈ ہے چاہے وہ او لیولس پڑھ رہا ہے, بستے میں کمپیوٹر یا نوٹ بک ضرور ہوگی. ہی کین ایکسیس. اب یہ نہیں کہ کتابیں لاد کے پھر رہا ہے, اس نے وہیں پہ گیا, ہی از گاٹ ایکسیس ٹو دا ہول لائبریری. ہمارے ساتھ موجود ہیں سسکو ریجنل اکیڈمی کے پروجیکٹ مینیجر عدیل احمد صاحب. عدیل صاحب, طارق صاحب نے ابھی ایجوکیشن کی بات کی اور لیول آف ایجوکیشن کی بات کی. پاکستان میں سسکو سی سی این اے اور سی سی این پی اور سی سی آئی کی ایجوکیشن پرووائڈ کر رہا ہے. ہمدرد یونیورسٹی بڑا ایک اہم کردار ادا کر رہی ہے. یہ تو سرٹیفکیشن ہے, تو یہ جو اسٹوڈنٹ ہے یہ کہاں جا کے پلیس ہوتا ہے اور کرنٹلی اس کو کون کون سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ بیسیکلی آئی ٹی کی فیلڈ میں جب آتے ہیں اور آئی ٹی کی فیلڈ میں جب بات کرتے ہیں ہم نیٹ ورک کے حوالے سے, تو نیٹ ورک میں سب سے زیادہ جو بیسک کورس سمجھا جاتا ہے وہ سی سی این اے سمجھا جاتا ہے. اور سی سی این اے کی ورک یہ ہے کہ اس وقت جو فارن مارکیٹس اور اس کے علاوہ آپ کی جو لوکل مارکیٹ ہے اس میں ورک یہ ہے کہ آپ جب تک آپ سی سی این اے نہیں کیے ہوں گے تو آپ کو کوئی جاب آفر نہیں کرتا ہے. ٹھیک ہے, یہ ایک لازمی چیز ہے کہ آپ کے پاس ڈگری ہو یا نہ ہو, لیکن سرٹیفکیشن میں آپ کی یہ فرسٹ بیسک ریکوائرمنٹ ہے. جب آپ یہ کر لیتے, لیکن بیسیکلی یہاں پہ سی سی این اے میں وجوہات کیا ہے کہ یہاں پہ گرے مارکیٹ بہت ہیں. گرے مارکیٹ بہت ہیں, وہ کوالٹی آف ایجوکیشن نہیں مل رہی ہے. آپ سی سی این اے کر تو لیتے ہیں سرٹیفکیشن, لیکن آپ کو کوالٹی آف سروس پرووائڈ نہیں ہوتی, آپ کے پاس وہ اسکلس نہیں ہوتی ہیں کہ جو آپ کو چاہیے ہوتی ہیں ایک نیٹ ورک کو ڈیولپ کرنے میں. اسی طرح سے سرٹیفکیشن کا رول یہ ہے ہمارے ملک میں کہ سرٹیفکیشن ہم کر تو لیتے ہیں لیکن ہمیں اس کی صحیح کوالٹی کا اندازہ نہیں ہوتا کہ جب ہم جاب پہ جا رہے ہوتے ہیں اور وہ ایجوکیشن ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں سرٹیفکیشن کے حوالے سے جو ہمیں ملی ہوئی ہوتی ہے وہ ہم امپلیمنٹ نہیں کر پا رہے ہوتے ہیں. تو یہ سارے ریزنس ہیں جو, اور سب سے مین ان کا جو ریزن ہے وہ آپ کی پرائمری ایجوکیشن ہے. پھر آپ کی پرائمری ایجوکیشن میں وہ اویئرنیس نہیں ہوتی ہے جو آپ کو ایک کورسز کی طرف لے کے جاتی ہے, باقاعدہ پروفیشنل کورسز کی طرف لے کے جاتی ہے. ایسے بہت سارے سولوشنز ہمارے پاس رہیں گے. اس پروگرام کو دوبارہ سے ہم کریں گے, دوبارہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کے بارے میں بات کریں گے. فی الحال ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی. بہت بہت شکریہ.